अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, सब्सक्राइब करना आपने भूलना नहीं है। और आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में एक फ़र्द वाहिद की जानिब से दी गई 24 नवंबर की एहतजाज की कॉल किस तरह पूरे मुल्क को बंद कर सकती है। उस पर आपको उसका अहवाल बताते हैं कि किस तरह से कैदी नंबर 804 जो कि जेल से बैठ के पूरा निज़ाम चला रहा है, पूरे निज़ाम पर, पूरे मुल्क पर उसका ही बयानिया डोमिनेट कर रहा है। पूरे मुल्क और दुनिया भर की जो हेडलाइंस हैं वो उसी को लेकर डोमिनेट करती हुई दिखाई दे रही हैं। उसका बयानिया सेल कर रहा है और हुकूमत उसके आगे इतनी ही हद तक बेबस नज़र आ रही है। और जिस तरह से एक सिर्फ महज एक मेयर कॉल पर पूरा मुल्क किस तरह से अपने हाथों से मौजूदा हुक्मरान बंद कर देते हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस्लामाबाद में आना मना है, इस्लामाबाद से जाना मना है। और तमाम जो रस्ते हैं जो कि लीड करते हैं, क्योंकि कैदी नंबर 804 ने बहरहाल कॉल ये दी है कि इस्लामाबाद की जानिब सब पूरा मुल्क मार्च करेगा। सो उस चक्कर में पहले से ही जो ओवर प्रिपेयर्डनेस की मैं बात बार बार कर रही हूँ कि मौजूदा हुकूमत की तरफ से और इंतज़ामिया की तरफ से इस्लामाबाद की जो इस किस्म की तैयारी है कि जैसे कि कोई जंग लड़ने ये जा रहे हैं। और इतनी ओवर प्रिपेयर्डनेस थी कि आपने मोटरवे इस वक्त पूरे मुल्क की आपने चोक कर दी है, बंद कर दी है। इस वक्त M1, M2, M3, M4, M11, 14 तमाम जो है वो आपने बंद कर दी है। आपने GT रोड जो कि लाहौर से इस्लामाबाद आती है, और वो GT रोड जिसको साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब किसी ज़माने में, उन्होंने, आपको याद होगा 2017 में उन्होंने लॉन्ग मार्च किया था इस्लामाबाद से लाहौर, वो रवाना हुए थे उस GT रोड के ज़रिए। और उस GT रोड को आज आप ये देख सकते हैं कि चाहे वो मुरीद के हो, वो उसको कंटेनर लगा के बंद कर दिया गया है, सदोकी को बंद कर दिया गया है, कामुनकी बंद कर दिया गया है, मोड़ एमनाबाद को आपने बंद कर दिया है, चंदा किला को आपने बंद कर दिया कंटेनर लगा के, आपने कोटली साइया को आपने बंद कर दिया है, गुजरावाला बंद, वजीराबाद कंटेनर लगा के बंद कर दिया गया है, गुजरात कंटेनर लगा के बंद कर दिया गया है, लाला मूसा बंद कर दिया आपने, खारियाँ बंद कर दिया आपने, आपने सराय आलमगीर बंद कर दिया है, आपने झेलम बंद कर दिया, दीना बंद कर दिया, मंदरा बंद कर दिया, गुजर खान बंद कर दिया आपने पूरा पंजाब। और वो पंजाब, और जिस मैं लॉन्ग मार्च की मियाँ साहब की बात कर रही हूँ, आज उनकी बेटी उसी पंजाब की हेड है, सरबरा हैं, उसकी वज़ीर आला है। और उन्होंने पूरा पंजाब अपने हाथों से सिर्फ एक अपने ओपोनेंट की फाइनल कॉल पर पूरा पंजाब खुद से बंद कर दिया है। मेरा ख्याल से अब इमरान खान साहब के लिए या उनकी सियासी जमात के लिए ये मायने नहीं रखता कि वो 24 नवंबर को कितने बंदे बाहर निकाल के लेकर आएंगे, इस्लामाबाद में कितने बंदे पहुंचेंगे, कितने बंदे एहतजाज कर रहे होंगे और इस फाइनल कॉल का हिस्सा होंगे। मेरे ख्याल से वो अपना टारगेट अचीव कर चुके हैं। उनकी फाइनल कॉल थी और उन्होंने अपना टारगेट इस आपके हाथों से अचीव किया, और आपने उनकी मदद की है इस टारगेट को अचीव करने में कि पूरा मुल्क आपने बंद कर दिया अपने हाथों से। एज अ पाकिस्तानी और एज अ पाकिस्तानी सिटीज़न मुझे बड़ा अफसोस होता है कि आप अपने सिर्फ एक सियासी मुखालिफ के चक्कर में पूरे पाकिस्तान की आवाम को किस तरह से सफ़र करवा रहे हैं। आपने इस वक्त एम्बुलेंसेस, जिस तरह से मैंने ट्रैफिक में आज फंसी हुई देखी, आज मैं गुजरात से आ रही थी, हमारे ख़ानदान के बुज़ुर्ग की आज डेथ हुई, और वो फ्यूनरल अटेंड करने के लिए मुझे गुजरात सुबह 4 बजे निकलना पड़ा। और सारे पूरे ख़ानदान में एक वो फियर ये था कि अगर तो ये डेथ एक रोज़ या 2 रोज़ बाद होती तो हम किस सिचुएशन में होते, क्या डेड बॉडी को भी लेके हमारे लिए पॉसिबल होता कि हम इस्लामाबाद के अस्पताल से जो है वो वापस से तदफीन के लिए उनको गांव लेके जा सकते, या हम किस किस्म की सिचुएशन में होते कि हम ट्रैफिक में फंसे हुए होते, या जो लोग वहाँ पर पहुँच रहे हैं उनके दिमाग में ये खौफ ज़रूर था कि हम वापस कैसे निकलेंगे। और सब एक दूसरे से बोल रहे थे कि हमें रास्ते से ज़रूर बता देना कि अगर इंटरनेट शायद बंद ना हो जाए, मोबाइल सर्विसेज अगर डाउन हो गई तो कैसे एक दूसरे से कम्युनिकेट करेंगे और कहाँ कहाँ कंटेनर्स लगे होंगे। झेलम आपने ब्लॉक कर दिया था और करना शुरू हो चुके थे आप। इस वक्त पूरे मुल्क की हालत ये है कि आपने पूरे मुल्क की आर्टरीज़ को, जो मेन आर्टरीज़ हैं पंजाब की बिलखसूस, आपने उनको चोक कर दिया है, बंद कर दिया है। सो ये जो फाइनल उनकी कॉल है इमरान खान साहब की, वो बड़े सक्सेसफुली उन्होंने जेल से बैठ की कॉल दी, और आपने उसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन बाय टेकिंग दीज एक्सट्रीम मेजर्स, आपने उसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करके भी लोगों को दिखा दिया और लोगों को सफ़र करवाया। कितनी एम्बुलेंसेज इस वक्त ट्रैफिक में फंसी हुई हैं। इन KPK से आपको सबसे ज़्यादा फियर है कि जब वहाँ से लोग निकल के इस्लामाबाद की तरफ आ गए तो आपका क्या होगा। लेकिन लाइक आई सेड, he doesn't need numbers now, he's already attained what he wanted. इमरान खान ये अपनी फाइनल कॉल की जो उन्होंने एक टारगेट आपके लिए दिया था वो अचीव वो कर चुके हैं। सो लिहाजा अभी उनके लिए नंबर्स शो करना इज़ मीनिंगलेस।
اس وقت جو ٹوٹل کیوس ہے، اس وقت جو ہمیں ایک سچویشن ایک کمپلیٹ شٹ ڈاؤن کی نظر آ رہی ہے، اس کی صرف اور صرف ذمہ دار موجودہ حکومت ہے۔ گزشتہ روز سے جو عمران خان صاحب کی اہلیہ کا بیان اس وقت منظر عام پہ آیا گزشتہ رات، اور جس قسم کی انہوں نے گفتگو کی، ان کا مین مقصد تھا اس فائنل کال کے حوالے سے لوگوں کو عمران خان صاحب کا جو کہ وہ پیغام پہنچا رہے ہیں، اور عمران خان صاحب ان پہ ریلائی کرتے ہیں، اپنی فیملی پہ ریلائی کرتے ہیں کہ وہ ان کا پیغام جو ہے پورے سپورٹرز تک، لیڈرز تک جو ہے وہ پہنچائیں۔ few things that were said could have been avoided، اس پہ بالکل ڈیبیٹ ہو رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب نے اس کو بھی آج کسی حد تک نگیٹ بھی اس بات کو کیا ہے کہ سعودی عرب کے تعلقات جو ہے وہ ہمیشہ اچھے رہے، اور عمران خان صاحب جس طرح سے کہتے ہیں کہ ہر مشکل وقت میں سعودی عرب نے ساتھ دیا ہے۔ لیکن آن دا کنٹری عمران خان صاحب کی اہلیہ کو ٹارگٹ کیا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ نے، جو کہ بار بار اس بات کو آج بھی دہرا رہی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے دھرنے اور یہ جو کال فائنل کال اور یہ جو احتجاج کی کال دی جاتی ہے، یہ ہر اس وقت پہ دی جاتی ہے کہ جب ملک ترقی کر رہا ہوتا ہے اور نون لیگ کی حکومت ہوتی ہے۔ تو میں یہ دونوں چیز کے حوالے سے ضرور مینشن کرتی چلوں کہ ایک تو اگر تو ملک ترقی کر رہا ہے تو اس وقت موجودہ آرمی چیف کو ایپکس کمیٹی کے اجلاس میں یہ نہ کہنا پڑ رہا ہوتا کہ گورننس کی جو خامیاں ہیں ان کو پورا سیکیورٹی ادارے شہادتیں دے کر پورا کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر اتنی ہی ہمارا ملک ترقی کرتا ہوا ہمیں دکھائی دیتا تو ہمارے ملک میں اس وقت یہ ایک کیوس کی سچویشن نہ پیدا ہو رہی ہوتی، لوگ چھوڑ کے ملک نہ جا رہے ہوتے، آپ کو انٹرنیٹ بند نہ کرنا پڑا ہوتا، آپ کو موبائل سروسز ٹائم اینڈ اگین بند نہ کرنی پڑی ہوتی، آپ کو اتنی پریس کانفرنسز نہیں کرنی پڑی ہوتی۔ عمران خان صاحب کا جو جلسہ ہے یا عمران خان صاحب کی کوئی بھی احتجاج کی کال وہ تھریٹ نہیں ہے موجودہ حکومت کے لیے۔ تو اگر تو تھریٹ نہیں ہے تو آپ کو تو میرے خیال سے آپ کے لیے ایک بہترین موقع تھا کہ آپ بغیر یہ قدغنیں لگائے، بغیر یہ بیریئرز کریٹ کیے، بغیر یہ ریسٹرکشنز کریٹ کیے، بغیر کنٹینرز لگائے، آپ کو الاؤ کرنا چاہیے تھا کہ یہ آتے، یہ دکھاتے کتنا یہ کوئی اپنی طاقت کا مظاہرہ کس حد تک کر سکتے ہیں، یہ کس حد تک نمبرز جو ہے وہ دکھا سکتے ہیں۔ یہ کلیم بہت زیادہ کر رہے تھے، بشرا بی بی نے بھی ٹارگٹ دے دیا تھا کہ 5,000 جو ہے وہ ایم پی ایز اور 10,000 ایم این ایز لے کر آئیں گے، لیکن آپ نے یہ سب نہیں کیا۔ آپ نے ان کے احتجاج کی اس فائنل کال کو آپ نے مزید ہائپ دے دی، آپ نے ان کو پورا موقع دیا کہ آپ لوگوں میں خود بھی ایکسپوز ہو گئے، اور آپ نے ان کی لوگوں میں جو احتجاج کی مارکیٹنگ تھی اس کو بڑے بھرپور انداز میں کیا۔ سو اب لوگ اگر ان کے جس طرح کہا جا رہا ہے کہ ان کا پلان بی پروبیبلی یہ ہے کہ یہ اسلام آباد آئیں نا اور یہ اپنے اپنے شہروں میں باہر نکل کے احتجاج کر لیں، سو آپ نے وہ چیز بھی جو ہے لوگوں تک آپ نے گھر گھر یہ تمام اقدامات کر کے یہ ایک میسج ضرور پہنچا دیا کہ 24 نومبر کو ایک فائنل کال عمران خان صاحب کی جانب سے دی گئی ہے۔ سو ایٹ لیسٹ کچھ کسی حد تک بھی آپ اپنے گھروں سے باہر نکل کے بھی ایک احتجاج کر کے رجسٹر ضرور کروا دیجئے۔ اب اسلام آباد آنا نہ آنا لائک آئی سیڈ ہیز بیکم ویری میننگ لیس، اور جو انہوں نے اٹینڈ کرنا تھا جیل سے بیٹھ کے ان کی مدد آپ نے کر دی ہے۔ اسلام آباد کی آج ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے بھی میں دیکھ رہی تھی بڑے مذائقہ خیز ہے، جو اڈے کی بندش تھی اس کے حوالے سے بھی ایک نوٹیفیکیشن سامنے ایشو کیا تھا، اور وہ جو سرکولر تھا وہ سرکولر جو ہے وہ کہتا تھا کہ اسلام آباد کی کشیدہ حالات کو، بڑے کشیدہ حالات ہیں جو کہ انتظامیہ کی جانب سے بہرحال بنائے زیادہ گئے ہیں، پورا سٹیجڈ ایک کشیدہ حالات کی صورتحال جو ہے وہ بنائی گئی، جگہ جگہ کنٹینرز لگا کے، جگہ جگہ نفری پوری 22,000 سے زائد آپ نے نفری منگوا لی ہے۔ سو کشیدہ حالات کو آپ نے سٹیج کرنے میں پورا زور لگا دیا، اور اسلام آباد ٹرانسپورٹ اتھارٹی کہتی ہے اس سرکولر میں کہ اسلام آباد کے کشیدہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے حکم دیا جاتا ہے کہ اسلام آباد کے حدود میں جتنے بھی ٹرانسپورٹ کے اڈے ہیں وہ آج 8 بجے سے بند کر دیے جائیں گے۔ سو آج 8 بجے سے آلریڈی بند ہو چکے ہیں، اور ان کو باقاعدہ طور پہ سرکولر کے ذریعے یہ بھی کہا گیا تھا کہ آپ اپنے اپنے اڈوں کے سامنے کنات لگا دیں، کنات لگا کے آپ نے مکمل طور پر بند کر دینا ہے۔ سو اتنا ان کے اوپر بھی پرہیپس ایک پریشر کریٹ کیا جاتا ہے۔ یہ بھی ہوا آج کہ بشرا بی بی کے گزشتہ روز کی ویڈیو کے بعد آج راولپنڈی کی خصوصی احتساب عدالت کے جج نے ان کے نان بیلیبل یعنی کہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے، اور نیب کو ہدایت کی گئی ہے کہ کیونکہ یہ 8 سماعت میں 8 ہیئرنگز میں یہ مسلسل غیر حاضر نہیں ہیں تو ان کو 26 تاریخ کو اریسٹ کر کے پیش کیا جائے۔ سو یہ بھی ایک شیئر پینک کے طور پہ نظر آتا ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اپنے پورا پنجاب اپنے ہاتھ سے بند کر دیا ہے۔ سو میرے خیال سے
ہی از ایکچولی لیڈنگ دس، اور آپ جو ہے اس وقت صرف بظاہر اس کے جیل میں بیٹھ کے اس کی ہدایات پر آپ عمل پیرا ہیں، آپ اس کی ٹارگٹس کو جو ہے وہ میٹ کروانے میں اس کی معاونت کر رہے ہیں، اور جب آپ کے ہی لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ جی اسٹیٹ یا سسٹم سے اس کی فیسیلیٹیشن ہو رہی ہے، تو دس از دا کائنڈ آف فیسیلیٹیشن جو کہ آپ خود اس کی معاونت کر رہے ہیں، اس کی فائنل کال کو ہائپ دینے میں، اس کی فائنل کال کو مارکیٹ کرنے میں، اس کی فائنل کال کا میسج گھر گھر تک پہنچانے میں، اس کی فائنل کال کو کامیاب بنانے میں۔ پروٹیسٹ کالز پوز نو تھریٹس ٹو دا گورنمنٹ، میرے خیال سے یہ بڑی غلط بات ہے، کیونکہ تھریٹ تو ہے، آپ کو خوف تو ہے اس کی فائنل کال سے، کیونکہ فائنل کال کے ہی کو مد نظر رکھتے ہوئے اور اسی کے ڈر خوف سے آپ نے پورا ملک اس طرح سے آپ بند نہ کرتے اور پورے ملک کی عوام کو آپ اس طرح سے سفر نہ کراتے۔ ملک ترقی نہیں کر رہا، ملک اس وقت انسٹیبلٹی کا شکار ہے، اس وقت تمام محاذ پہ اور تمام فرنٹس پہ ہمیں انسٹیبلٹی ایک پیک پہ نظر آ رہی ہے۔ جب تک اسٹیبلٹی آپ کی پولیٹیکل اٹین نہیں ہوتی، پولیٹیکل فرنٹ پہ آپ جب تک آپ استحکام نہیں پیدا کرتے، آپ کو کسی فرنٹ پہ استحکام آتا ہوا دکھائی نہیں دے گا، آپ کی معاشی ترقی آپ یقینی نہیں بنا نہیں سکتے۔ آپ نمبرز کی تھوڑی فجنگ سے، آپ ادھر ادھر سے نمبرز کی ہیر پھیر کر کے آپ لوگوں میں ایک تاثر کریٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ بھی جو ہے اب اتنے اویئر ہیں کہ آپ کو ان کے لیے بھی ڈیجیٹل جو پلیٹ فارم ہے، جس کو آپ ڈیجیٹل سرحدیں اب آپ کو ریگولیٹ کرنے کی طرف آنا پڑ رہا ہے، اور آپ بڑے سختی سے ریگولیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یہ بھی اسی کی وجہ ہے کہ عوام میں اب شعور اس حد تک پیدا ہو چکا ہے